आज मौका अच्छा आ चुका है, आपकी जमात हिंदुस्तान की मजलिस
کوتاہ زمین آج دیکھ رہے ہوں گے ہندوستان کے گوشے گوشے میں پہنچ کر ہر جگہ پر جہاں پر بھی الیکشن ہوتا ہے وہاں پر الیکشن کے اندر حصہ لینے والی کوئی جماعت ہے مجلس کوتاہ زمین ہے انشاءاللہ اس بار بھی بیجاپور ٹاؤن کے اندر یہاں پر نگر پالیکا کے اندر حصہ لے رہی ہے میں آپ تمام سے یہی کہنا چاہتا ہوں آج اچھا موقع ہے پہلی مرتبہ آپ کی جماعت آپ کے درمیان میں آئی ہوئی ہے اور جو وارڈ کے جو کینڈیڈیٹ ہیں ہمارے چار وارڈ کے بھی الحمدللہ اچھے باشعور کینڈیڈیٹ ہے اور ڈائنمک کینڈیڈیٹ ہے ان تمام کو آپ کو کامیاب کرنے کی ضرورت ہے آپ کو یہ بھی کہنا چاہتا ہوں آنے والی 25 تاریخ جو کل کا دن ہے منگل کے دن آپ کے میری جماعت کے صدر محترم جناب نقیب ملت بیرسٹر اسد الدین صاحب نگر پالیکا بیجاپور کے کئی وارڈوں کا پیدل دورہ کرنے والے ہیں اور اس کے بعد یہاں پر ایک سبھا بھی ہونے جا رہی ہے مگر آپ تمام سے گزارش کرتا ہوں ان تمام مل کر سبھا کو آئیے اور پیدل دورے میں شامل ہوئیے اور بیجاپور کی ایک جھوٹ ہو کر بتائیے اسد محترم کو انشاءاللہ 28 تاریخ کے دن اسی طرح مل کر ہم تمام اپنے اپنے گھروں سے لے کر صبح 7 بجے سے لے کر شام 5 بجے تک پولنگ کا ٹائم ہے اور تمام ووٹ ڈال کر اپنے اہل خاندان کو بتائیے آپ کے دوست احباب کو بتائیے آپ کے پڑوس کو بتائیے آپ کی جماعت کا نشان پتنگ ہے پتنگ کے نشان پر ووٹ دے کر مجلس کے امیدوار کو کامیاب کر رہی ہے اور پھر ایک مرتبہ آپ تمام سے گزارش کرتا ہوں خاص طور سے میری گھر میں بیٹھ کر سننے والی میری پردہ نشین میری ماں اور بہنوں سے اپیل کرتا ہوں یہ بستی جو وارڈ نمبر 20 کے جو مجلس کے امیدوار ہے جو کینڈیڈیٹ ہے روبینہ صاحبہ کوئی باہر سے حاصل نہیں لڑ رہے آپ ہی کی بستی کی بہو ہے آپ ہی کی بستی کی بیٹی ہے آپ ہی کی بستی کی تمام چیز رہنے والی آپ ہی کی بستی میں رہنے والی روبینہ صاحبہ ہے ان کے ہاتھ کو مضبوط کیجیے اور صدر محترم کے جماعت کے صدر محترم جناب نقیب ملت کے ہاتھ کو مضبوط کیجیے پھر ایک مرتبہ اپیل کرتا ہوں میرے نوجوانوں سے صبح 7 بجے سے لے کر اپنے اپنے پولنگ بوتھ پر جا کر ووٹ ڈالیے ووٹ ڈال کر ہر کسی کو آپ کے تو اڑوس پڑوس کو آپ کے آٹو کے اندر یا آپ کے بائک کے اوپر آپ کے کار کے اندر لے جا کر آپ کا کام بن جاتا ہے آپ کا فرض ہے کہ اپنے پولنگ بوتھ پر لے جا کر ووٹ ڈالا کر پھر لا کر ان کو چھوڑیے میں آپ تمام سے اپیل کرتا ہوں گزارش کرتا ہوں 4 کے 4 انشاءاللہ آنے والی 28 تاریخ کو جس دن بھی یہاں کا کاؤنٹنگ ہوگی انشاءاللہ مجلس کے 4 امیدوار کامیاب ہوں گے اور پہلی مرتبہ بیجاپور کے قلعے کے اوپر ہمارا جھنڈا لہرائے گا اور یہاں پر آئے ہوئے تمام نوجوانوں کا اور میری ماں اور بہنوں کا اور خاص طور سے مجلس کے تمام ذمہ داروں کا مجلس کے ورکروں کا مہی پانے ورکرس کا مہی پانے جماعت کا تمام کا شکریہ ادا کرتا ہوں شکریہ خدا حافظ